अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक इबरत असर कहानी। मैं हिम्मत करके बिस्तर से उठी। मेरा सर बेहद भारी हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी ने सर पर मनो बोझ ला दिया हो। मेरा पूरा बदन टूट रहा था। हालांकि रात में ठीक ठाक सोई थी, मगर सुबह मुझसे उठा ही नहीं जा रहा था। मैं हिम्मत करके उठी और सहन में लगे नल तक पहुंची। मेरा मकसद वुज़ू करना था क्योंकि फजर का वक्त निकला जा रहा था। मैंने नल खोलकर वुज़ू करना शुरू किया। पता नहीं मुझे क्या हो रहा था कि मैं बार बार वुज़ू करके भूल रही हूँ। मुंह धोने जाती हूँ तो ख्याल होता है मैंने कुल्ली नहीं की। मैंने बार बार सर को झटक कर परेशान कुन ख्यालात से पीछा छुड़ाना चाहा। खैर, जैसे तैसे वुज़ू करके मैंने जाए नमाज बिछाई। नमाज के लिए खड़ी हुई कि शदीद बदबू के भपके मेरी नाक में घुसने लगे। मेरा दम घुटने लगा और मुझे उबकाई आ गई। मुंह पर हाथ रखकर मैंने उबकाई रोकी। मुझे ऐसा लगा जैसे किसी अनजानी कुव्वत ने मुझे जकड़ लिया हो। मैं अपनी जगह से 1 इंच भी ना हिल सकी। अचानक मुझे सामने से कोई आता दिखाई दिया। वो हुलिये से खूबसूरत और दराज कद औरत लगती थी, मगर उसके जिस्म से उठती बदबू मेरी सांस रोक रही थी। उस औरत की आंखों में शरारे भरे हुए थे। उसने अपना हाथ आगे किया तो उसके हाथों से इतनी बदबू आई कि मेरा दम घुटने लगा। वो औरत मेरे और करीब आ गई। उसके सुनहरी बाल मेरे गालों से टकरा रहे थे। अचानक उस औरत की सूरत बदलने लगी। उसके मोती जैसे दांत बाहर को निकलने लगे। जरा सी देर में उसकी शक्ल बदल गई। वो एक खूबसूरत औरत से एक क्रिया सूरत चुड़ैल बन चुकी थी। उसके पास से ताफून की नाकाबिले बर्दाश्त बदबू उठ रही थी। ऐसा लगता था कि न जाने कितने महीनों पुराना गोश्त सड़ गया हो, जिसमें कीड़े लग गए हों। मगर वो औरत निहायत इत्मीनान के साथ मेरे पास खड़ी रही। बदबू से मेरा दिमाग फटा जा रहा था। फिर मेरा सर इतनी जोर से चकराया कि मैं जाए नमाज पर ही गिर गई और मुझे कुछ होश न रहा। जब होश आया तो तमाम घर वाले मेरे तरफ खड़े थे। अब्बा जान, अम्मी, चाचू, चाची, दानियाल भाई, कमर और महक, सबके चेहरे पर फिक्रमंदी के आसार नुमाया थे। क्या हुआ कनीज बेटा? अम्मी ने फिक्रमंदी से पूछा। अम्मी, वही ख्वाब जो मैं कई दिन से देख रही थी, मगर आज तो जागती आंखों से मैंने देखा कि वो औरत मेरा गला दबाना चाहती थी। बेटा, यहाँ तो कोई भी नहीं है, आपका वहम होगा, चची सलमा ने मेरे माथे पर हाथ रखते हुए कहा। आपसे कब से कह रही हूँ कि मेरी बच्ची को किसी अल्लाह वाले के पास ले जाएं। ये डॉक्टरों के बस की बात नहीं है। अम्मी ने अब्बू को बोला, कैसी अहमकों वाली बात कर रही हो, इसको दवा पिलाओ, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। अम्मी ने मुझे डॉक्टर की दी हुई कड़वी दवा पिलाई। उन्हीं की जुबानी पता चला कि मैं जाए नमाज पर बेहोश पाई गई थी और तकरीबन 10 घंटे बाद मुझे होश आया था। दवा पीकर मुझ पर फिर गनूदगी छाने लगी और मैं सो गई। जाए सकून, ये मेरे घर का नाम है। जाए सकून ये बड़ा सा घर दादा जान ने बनवाया था कि उनकी तमाम औलाद सकून से एक घर में रहे, मगर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। दादा जान की 7 में से 5 औलादें जवान होने से पहले ही अल्लाह को प्यारी हो गई। बस मेरे अब्बा जान हाजी मंजूर अहमद और मेरे चाचू ज़मीर अहमद ही बाकी बचे। दादा जान के इंतकाल के बाद भी अब्बू और चाचू ने दादा की ख्वाहिश का एहतराम किया और इस घर में साथ साथ रहे। इस जाए सकून में अब्बू, अम्मी और मेरे अलावा मेरे बड़े भाई दानियाल भाई रहते हैं, जबकि चाचू और सलमा चची के दोनों बच्चे कमर और महक भी हमारे साथ ही रहते हैं। कमर मुझसे 2 माह बड़ा था और महक मुझसे 2 साल छोटी थी। हमारा घर वाकई जाए सकून है। इस घर में कोई लड़ाई झगड़ा, कोई चकचक नहीं है। हालांकि अब्बू और चाचू का कारोबार अलग अलग है, मगर घर में सब इत्तेफाक के साथ रहते हैं। अब्बू की मार्केट में चलती हुई बड़ी सी गारमेंट्स की दुकान है। दानियाल भाई अब्बू के साथ ही उन्हीं के कारोबार में हाथ बटाते हैं, जबकि चाचू गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स का काम करते हैं। मेरी इस घर में एक अलग शान है। वजह क्या है ये आप सोच रहे होंगे। चलिए मैं बताती हूँ। हमारे घर में तालीम का कोई ज़्यादा रवाज नहीं है। अम्मी और चाची ने तो शायद स्कूल की शक्ल भी नहीं देखी। अब्बू और चाचू भी प्राइमरी तक ही पढ़ सके। दानियाल भाई ने जैसे तैसे मैट्रिक किया और कारोबार में अब्बू का हाथ बटाने लगे। कमर ने भी 2 साल फेल होने के बाद इस साल मैट्रिक किया, जबकि महक अभी 9 क्लास में है, मगर वो भी पढ़ाई में इतनी अच्छी नहीं है। अगर इस खानदान में कोई पढ़ाई में अच्छा है तो वो मैं, यानी कनीज़। मैंने मैट्रिक बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की और अब इंटर में भी मेरी पोजीशन आई है।
مجھے ڈاکٹر بننے کا بے حد شوق ہے اور اسی شوق کی خاطر میں بے حد محنت کر رہی ہوں۔ 2 ہفتوں بعد میڈیکل کے انٹری ٹیسٹ ہونے والے ہیں، مگر پچھلے 3 دن سے میری حالت بہت بری ہے۔ میں کتاب اٹھاتی ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے میرا دماغ جکڑ لیا ہو۔ 2 گھنٹے پڑھنے کے باوجود میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میں نے کچھ پڑھا ہی نہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ ایک دن آرام کے بعد میری طبیعت کچھ بہتر ہوئی۔ میڈیکل کے ٹیسٹ میں چند دن رہ گئے تھے۔ میں نے اپنی تمام کتابیں صاف کیں اور یکسوئی کے ساتھ پڑھنے کے لیے کمرہ بند کر کے بیٹھ گئی۔ میں نے ایک کتاب اٹھائی ہی تھی کہ میری ناک میں بدبو کی زبردست لہر گھس گئی۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو وہی عورت تھی جس نے میری زندگی جہنم بنا دی تھی۔ وہ کھلی کھڑکی سے کسی دھوئیں کی مانند کمرے میں آئی۔ اس کے جسم سے بدبو کے بھپکے اٹھ رہے تھے۔ میرا دم گھٹنے لگا۔ وہ اپنی انگارہ آنکھوں سے مجھے گھور رہی تھی۔ کیا پڑھ رہی ہو؟ اس کی آواز گونجی۔ میں نے کسی معمول کی طرح کتاب اس کی طرف بڑھائی، مگر پھر بے اختیار چیخ پڑی۔ میرے ہاتھ میں کتاب نہیں تھی، بلکہ میرے ہاتھ پر انتہائی گندے اور غلیظ کیڑے رینگ رہے تھے۔ میں اپنی جگہ سے اچھل پڑی اور دونوں ہاتھوں کو جھٹک جھٹک کر کیڑوں کو خود سے دور کرنا چاہا۔ یہ دیکھ کر اس عورت نے کہا لگایا، اب اگر تم نے کوئی کتاب پڑھنے کی کوشش کی تو اللہ کے لیے میرا پیچھا چھوڑ دو۔ میں چیخی، مگر وہ کہا لگاتی رہی۔ پھر اس نے اپنے دونوں ہاتھ میری طرف بڑھائے۔ اس کے ہاتھوں سے نکلنے والی گندی بدبو سے میرا دماغ پھٹا جا رہا تھا۔ میرے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اس عورت نے اپنے دونوں ہاتھوں سے میری گردن پکڑ لی اور میری جیسے گردن کی ہڈی چٹکنے لگی۔ اس عورت کی گرفت بہت سخت تھی۔ مجھے لگا میرا آخری وقت آ گیا ہے۔ میں نے کلمہ پڑھنا چاہا، مگر مجھے کلمہ یاد ہی نہیں آ رہا تھا۔ میں نے پوری کوشش کی تو پھر میرے منہ سے کلمہ طیبہ بلند ہوا۔ کلمے کے الفاظ جیسے ہی میرے منہ سے ادا ہوئے تو مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے مجھے زور سے دھکا دیا ہو۔ اس عورت کے ہاتھوں سے میری گردن چھوٹ گئی اور اس عورت کی شکل تبدیل ہونے لگی۔ وہ ایک خوبصورت عورت سے بھیانک اور کریا چہرے والی چڑیل بن گئی۔ اس کی آنکھیں اس کے چہرے سے بہت بڑی اور باہر کو نکلی ہوئی تھیں۔ اس کے سر کے بال نہ سفید تھے نہ کالے۔ اس نے اپنے ہاتھ میں ایک لاٹھی پکڑی ہوئی تھی جس سے ایک سانپ لپٹا ہوا تھا۔ اس کے منہ سے پھر ایک کہکہا نکلا۔ اس کہکہے کا میرے کانوں میں پگھلے ہوئے سیسے کی مانند اثر ہوا۔ میں نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ پھر بھی اس چڑیل کی آواز میرے کانوں میں گھس رہی تھی، نہیں چھوڑوں گی تجھے، ہرگز نہیں۔ یہ آخری الفاظ تھے جو میں نے سنے اور پھر مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ اللہ کے لیے میری بچی کو کسی اللہ والے کے پاس لے کر جاؤ۔ امی ابو سے بولیں تو ابو فکر مندی کے انداز میں سر ہلانے لگے۔ دیکھو ذرا، 2 دن میں کیسی ہلدی کی طرح پیلی ہو گئی ہے۔ کہاں تو اس گھر میں اس کے کہکہے گونجتے تھے اور اب قبرستان سی خاموشی چھا گئی ہے۔ ہائے اللہ، میری تو کوئی سنتا ہی نہیں، میں کیا کروں؟ امی رونے کے انداز میں بڑبڑائیں۔ میں انتہائی نکاہت کی حالت میں بستر پر لیٹی تھی۔ اسی وقت قمر کمرے میں داخل ہوا اور امی کو سلام کرتے ہوئے کہنے لگا، تائی امی، کنیز کے ماموں آئے ہیں۔ ہاشم بھائی آئے ہیں؟ امی نے قمر سے پوچھا۔ اسی وقت ہاشم ماموں کمرے میں داخل ہوئے اور سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسی طبیعت ہے اب کنیز کی؟ بھائی جان، امی منہ پہ دوپٹہ رکھ کے رونے لگی۔ ماموں، کنیز کی حالت کئی دن سے خراب ہے، مگر 2 دنوں سے تو اس کی طبیعت میں کوئی سدھار نہیں آ رہا۔ امی سے جب بات نہ کی گئی تو قمر نے ماموں کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ کنیز کی طبیعت کئی دن سے خراب ہے اور مجھے خبر تک نہیں۔ اگر آج صبح قمر مجھے فون کر کے کنیز کے بارے میں نہ بتاتا تو مجھے پتہ بھی نہ چلتا۔ ہم لوگ اس کی طبیعت کی وجہ سے اتنے پریشان تھے کہ بھائی کچھ یاد ہی نہیں رہا۔ کیسا ہے میرا بیٹا اب؟ ماموں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے مجھ سے پوچھا تو میں ہلکے سے مسکراتی۔ ماموں جان بغور میرے چہرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ پھر انہوں نے میری آنکھوں کا معائنہ کسی ڈاکٹر کی طرح کیا اور پھر ہولے سے کچھ پڑھ کر مجھ پر پھونکنے لگے۔ بھائی جان، کیا ہوا ہے کنیز کو آخر؟ میرا خیال ہے کسی نے اس پر گندا علم کروایا ہے، جیسے جادو ٹونا، سفلی وغیرہ۔ میں نے یہاں آنے سے پہلے اپنے پیر و مرشد سے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کنیز کو ان کے پاس لے کر آؤ، لہٰذا میں کنیز کو لینے آیا ہوں۔ ہاں بھائی جان، ضرور لے کر جائیں اسے، اللہ اس کو تندرستی دے۔ ماموں، کیا جادو وغیرہ ہوتا ہے؟ قمر نے پوچھا۔ میرے اور دانیال بھائی کی وجہ سے قمر اور مہک بھی ہاشم ماموں کو ماموں ہی کہتے تھے۔ ہاں قمر، جادو وغیرہ ہوتا ہے، یہ تو قرآن پاک سے بھی ثابت ہے۔ ماؤس 3 یعنی سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس جادو کے توڑ کے لیے ہی نازل فرمائی گئی ہیں۔
پر ماموں یہ جادو وغیرہ کرتے کیسے ہیں؟ قمر نے پھر پوچھا۔ جادو وغیرہ میں عموماً شیطان سے مدد مانگی جاتی ہے، کسی دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کے لیے، اسی لیے جادو کو شرک کہا گیا ہے اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ جلدی سے کنیز کو تیار کریں باجی، میں اسے ابھی حیدرآباد اپنے مرشد کے پاس لے کر جاؤں گا۔ حیدرآباد؟ اتنی دور؟ ارے 2 گھنٹے کا راستہ ہے حیدرآباد کا، شام تک واپس آ جائیں گے، ماموں جان نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد میں اور قمر ماموں کے ساتھ ان کی گاڑی میں بیٹھے حیدرآباد کی جانب جا رہے تھے۔ راستے میں ماموں نے بتایا کہ ان کے مرشد، جنہیں سب شاہ جی کہتے ہیں، بڑے اللہ والے ہیں۔ حیدرآباد پہنچنے کے بعد ماموں نے گاڑی شاہ جی کے گھر کے سامنے روکی اور گاڑی کا دروازہ کھول کر نیچے اترے۔ گھر کی اطلاعی گھنٹی بجائی۔ میں قمر کا سہارا لے کر گاڑی سے اتری اور گھر کی جانب بڑھی۔ اچانک مجھے ایسا لگا جیسے کسی طاقت نے میرے قدم جکڑ لیے ہوں، مجھ سے ایک قدم بھی اٹھانا مشکل ہو گیا۔ میں مضبوطی سے قدم جما کر ایک جگہ کھڑی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ آگے کیوں نہیں بڑھ رہی ہو؟ قمر کی نظر میرے چہرے پر پڑی تو وہ گھبرا گیا۔ میرا چہرہ بالکل لال بھبوکا ہو رہا تھا، میری آنکھیں انگارہ بنی ہوئی تھیں۔ ماموں؟ قمر زور سے چیخا تو ماموں نے پلٹ کر ہماری طرف دیکھا۔ اسی وقت گھر کا دروازہ کھلا اور ایک نورانی صورت بزرگ، جن کی لمبی سفید داڑھی تھی، سفید کرتا پاجامہ پہنے، سر پر سفید ٹوپی پہنے گھر سے باہر نکلے۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ ساری صورتحال سمجھ گئے۔ انہوں نے قمر سے میرا ہاتھ چھوڑنے کو کہا اور قرآنی آیات پڑھ کر مجھ پر پھونکنے لگے۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے زمین نے میرے قدم چھوڑ دیے ہوں۔ میرے قدم خود بخود گھر کی جانب اٹھنے لگے۔ شاہ جی نے گھر کی طرف منہ کر کے کسی کو آواز دی تو ایک بڑی عمر کی عورت گھر سے نکلی۔ شاہ جی نے اسے کچھ کہا تو وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے گھر کے اندر لے گئی۔ گھر کے اندر پہنچ کر اس نے مجھے ایک کمرے میں بٹھایا۔ کمرے میں ہر چیز سفید تھی، در و دیوار سے لے کر کمرے کا فرنیچر تک سفید تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی مجھے پاکیزگی کا احساس ہوا۔ مجھے ایسا لگا جیسے میں ایک دم ہلکی پھلکی ہو گئی ہوں۔ تھوڑی دیر میں شاہ جی بھی کمرے میں داخل ہوئے اور بآواز بلند سلام کیا۔ میں نے سلام کا جواب دیا۔ شاہ جی زمین پر بچھی فرشی دری پر بیٹھ گئے۔ میں، ماموں اور قمر ان کے سامنے ادب سے دو زانو ہو کر بیٹھ گئے۔ کنیز بیٹا، پہلے تو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ میں آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتا۔ جو مسئلہ آپ کے ساتھ پیش آ رہا ہے وہ آپ کو خود حل کرنا ہوگا۔ میں آپ کو صرف راستہ بتا سکتا ہوں، اس راستے پر چلنا، مشکلات اٹھانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا تو انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا۔ میں غور سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ مجھے جو بات ان کی طرف کھینچ رہی تھی وہ ان کے چہرے کا تقدس تھا۔ آپ کا خیال ہے کہ مجھ پر کسی نے جادو وغیرہ کروایا ہے؟ میں نے اپنے تمام حالات بتانے کے بعد ان سے سوال کیا۔ یقیناً جادو برحق ہے، ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا، مگر یہ ایک اہم بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کسی پر جادو یا سفلی عمل کروانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ عموماً قریبی لوگ ہی مہیا کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کمل پر ہمارے اپنوں میں سے کسی نے جادو کروایا ہے؟ ضروری نہیں ہے، اکثر کوئی گھر والا نادانی میں کسی باہر والے کی مدد کر بیٹھتا ہے۔ تم بلا وجہ شک نہ کرو، شاہ جی نے قمر کے پوچھنے پر جواب دیا۔ پھر میری طرف متوجہ ہوئے اور بولے، باقاعدگی سے نماز پڑھا کرو، باوضو رہنے کی کوشش کرو، ماؤس 3 پڑھتی رہو جو خصوصاً اسی مقصد کے لیے اتاری گئی ہیں۔ رات کو سوتے وقت باوضو سونے کی کوشش کرو اور آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرو۔ کوشش کیا کرو کہ فجر کی نماز کے بعد قرآن ضرور پڑھا کرو، اس سے تمہارا دماغ روشن ہوگا اور تمہیں سکون میسر آئے گا۔ اٹھتے بیٹھتے آیت الکرسی اور ماؤس 3 کی تلاوت کی عادت ڈال لو، اللہ تمہارے سامنے سارے بھید کھول دے گا۔ بس پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ وہی ہمارا رب ہے، وہی ساری کائنات کا رب ہے۔ اس یقین کے ساتھ دعا مانگو گی تو کبھی بارگاہ الہی سے خالی ہاتھ نہیں لوٹائی جاؤ گی۔ ہر تکلیف میں صبر اور کلام الہی سے مدد حاصل کرو، یقیناً کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ شاہ جی نے دعا دے کر ہمیں رخصت کیا۔ میرا دل جو ایمان سے خالی ہو رہا تھا آج پھر بھر گیا۔ جب میں شاہ جی کے گھر سے باہر نکلی تو ایک دم ہلکی پھلکی تھی۔ شاہ جی کے گھر سے لوٹنے کے بعد میں ذہن میں ان کی ہر بات دہرا رہی تھی۔ اب میری کوشش ہوتی تھی کہ میں ہر وقت باوضو رہوں، کبھی آیت الکرسی پڑھتی تو کبھی ماؤس 3 کی تلاوت کرتی۔ قمر اور مہک نے میرا بہت ساتھ دیا۔ جب میں خاموش ہوتی تو مہک بآواز بلند قرآن کی تلاوت کرنے لگتی۔ میں نے 5 وقت کی نماز کو اپنی عادت بنا لیا۔ میری کوشش ہوتی کہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کروں۔ ایک رات مجھے نیند نہیں آ رہی تھی،
میں تھوڑی دیر ہی سوئی تھی کہ میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے بے انتہا بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ جب سے میں شاجی کے پاس سے واپس آئی تھی میری طبیعت بہت بہتر تھی۔ اس چڑیل نے تنگ نہیں کیا تھا، مگر آج رات بے چینی اپنے عروج پر تھی۔ میں تھوڑی دیر خالی ذہن سے بستر پر لیٹی رہی، پھر کچھ سوچ کر اٹھی، وضو کر کے تہجد کی نماز کے لیے جائے نماز پر کھڑی ہو گئی۔ اب میں نماز مکمل یکسوئی اور خلوص کے ساتھ پڑھتی تھی، قرآن کا ایک ایک لفظ پوری طرح سمجھ کر ادا کرتی تھی۔ اب مجھے نماز میں لطف آنے لگا، مجھے نماز میں سکون ملتا تھا۔ نماز ادا کر کے میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ اے اللہ، اپنی اس ناچیز بندی کو معاف فرما، تو دلوں کا حال خوب جانتا ہے، تو ہماری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، تو 70 ماؤں سے زیادہ اپنی مخلوق سے پیار کرنے والا ہے۔ اگر مجھ ناچیز بندی سے کبھی دانستگی یا نادانستگی میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو مجھے معاف فرما، مجھے ہر قسم کی تکلیف سے نجات دے، اور جو میرے لیے بہتر ہو ویسا میرے لیے ماحول پیدا فرما دے۔ اے اللہ، مجھ پر سچائی ظاہر کر دے، مجھ پر سچائی ظاہر کر دے کہ کس نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے۔ میرا پورا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، آنسو میرے چہرے سے ٹپک ٹپک کر جائے نماز پر گر رہے تھے۔ اسی وقت مجھے کھٹکے کی آواز سنائی دی۔ رات کے اس پہر کون ہو سکتا ہے؟ میں نے سوچا اور جائے نماز سے اٹھ کر کمرے کا دروازہ تھوڑا سا کھول کر باہر جھانکا۔ ایک سایہ جو مکمل طور پر سیاہ چادر میں لپٹا ہوا تھا ہمارے گھر کے پیچھے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ہمارے گھر کے پیچھے ایک بڑا سا میدان تھا، مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے وہاں جا بجا خودرو جھاڑیاں اگائی تھیں۔ میں دبے قدموں جھاڑیوں کی آڑ لیتے ہوئے اس سائے کا پیچھا کرنے لگی۔ یہ شخص کون ہے اور ہمارے گھر میں کیا کر رہا تھا اور اب کہاں جا رہا ہے؟ میرے ذہن میں مختلف سوالات کلبلا رہے تھے۔ میں آیت الکرسی کا ورد کرتے ہوئے اس سائے کا پیچھا کرتی رہی۔ وہ سایہ کچھ دور ایک برگد کے درخت کے پاس پہنچ کر رک گیا۔ اسی وقت ایک اور سایہ اس درخت کی اوٹ سے نکل کر سامنے آیا۔ میں نے خودرو جھاڑیوں کی آڑ میں خود کو اچھی طرح چھپا لیا۔ چاند کی 11-12 تاریخ تھی، اس لیے روشنی اتنی تھی کہ منظر واضح نظر آ رہا تھا۔ برگد کے درخت کے پیچھے سے نکلنے والا سایہ ایک بڑھیا کا تھا اور اس کے ہاتھ میں کپڑے کی بنی ایک گڑیا تھی۔ میں نے اس بڑھیا کو بغور دیکھا تو میرے جسم میں سنسنی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ اس بڑھیا کی شکل اس چڑیل سے کافی حد تک ملتی جلتی تھی جس نے میرے دن کا سکون اور رات کی نیند حرام کرتی تھی۔ بڑھیا نے اپنے ہاتھ میں پکڑی گڑیا کے سر پر چند ضربیں لگائیں۔ اس دوران وہ مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں بڑھیا نے وہ گڑیا اس دوسرے شخص کو دے دی اور اس شخص نے ایک ہاتھ میں گڑیا پکڑی اور دوسرا ہاتھ چادر میں ڈال کر جب باہر نکالا تو اس ہاتھ میں نوٹوں کی ایک گڈی تھی۔ دور سے مجھے اندازہ نہیں ہو پایا تھا کہ وہ کتنی رقم تھی۔ بڑھیا رقم لے کر وہاں سے چلی گئی۔ وہ شخص جو ہمارے گھر سے یہاں آیا تھا وہ گڑیا لے کر برگد کے درخت کے پاس بیٹھ گیا اور مسلسل کچھ پڑھتے ہوئے گڑیا کے سر میں سوئیاں لگاتا جا رہا تھا۔ نہ جانے یہ کون ہے؟ میرے ذہن میں بار بار یہ سوال ابھر رہا تھا۔ عموماً ہمارے قریبی لوگ ہی ہم پر جادو یا سفلی کرواتے ہیں۔ شاجی کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ وہ شخص جو بھی تھا پوری طرح چادر میں لپٹا ہوا تھا۔ اس کی پیٹھ میری جانب تھی۔ اے اللہ، اے مالک کائنات، تو مجھے یہاں تک لایا ہے تو یہ بھید بھی مجھ پر کھول دے۔ میں نے صدقے دل سے دعا کی، آیت الکرسی کا مسلسل میں ورد کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اس شخص نے گڑیا کو برگد کے درخت کی جڑ میں مٹی ہٹا کر دفنایا اور واپسی کے لیے مڑا تو اس شخص کا چہرہ میرے سامنے آ گیا، اور تو پھر مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس ساری شیطانی کارستانی کے پیچھے یہ شخصیت ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آج مجھ پر سچ آشکار کر دیا تھا۔ میں لرزتے وجود کے ساتھ کمرے میں واپس آئی۔ میرے پورے جسم پر چونٹیاں سی رینگ رہی تھیں۔ یا اللہ، یہ کیسا بھیانک سچ ہے۔ آگہی کا عذاب مجھ سے سنبھالے نہیں سنبھل رہا تھا۔ آج احساس ہوا کہ اچھا ہے اللہ نے ہر چیز پوشیدہ رکھی ہے۔ کل کیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم۔ اگر ہمیں کل کی آگہی ہو جائے تو شاید ہم آج مر جائیں۔ میرے سینے میں ایک عجیب سا درد اٹھ رہا تھا۔ میں بے اختیار کتنی دیر بستر میں بیٹھی رہی۔ مجھے اس بات کا اندازہ بھی نہ ہوا۔ جب مؤذن نے فجر کی اذان دی تو میں چونکی۔ میں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئی۔ میرے سجدے کتنے لمبے ہو گئے اس کا مجھے اندازہ نہیں۔ میں جائے نماز پر بیٹھی اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتی رہی۔ آنسو میری آنکھوں سے رواں تھے۔ اسی وقت امی میرے کمرے میں داخل ہوئیں اور مجھے اس طرح جائے نماز پر روتا دیکھ کر گھبرا گئیں۔ جلدی سے مجھے اپنی باہوں میں جکڑ لیا۔ کیا ہوا میری بچی؟ میں باوازے بلند رونے لگی۔
मेरे रोने की आवाज़ सुनकर तमाम घर वाले दौड़े चले आए। क्या हुआ कनीज़ तुम्हें? अब्बू, अम्मी, अल्लाह ताला ने मुझ पर राज खोल दिया। मैं अम्मी से लिपट कर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। अल्लाह ताला ने मुझे सब कुछ दिखा दिया। दानियाल भाई, कमर, हमारे घर के पीछे जो बरगद का पुराना दरख्त है ना, उसकी जड़ में एक गुड़िया दफन है, उसे लेकर आओ। दानियाल भाई तो मेरी बात सुनकर खामोश खड़े रहे, मगर कमर बिजली की सी तेजी से भागा। जब वो वापस आया तो उसके हाथ में वाकई एक गुड़िया थी। गुड़िया देखकर सबके चेहरों पर खौफ दौड़ गया। इस गुड़िया के जरिए मुझ पर जादू किया गया है। इस गुड़िया के पेट में मेरे कटे हुए नाखून, बाल और मेरे इस्तेमाल में रहने वाली चीज़ें भरी हुई हैं। लाओ, मुझे दो, मैं इसे जला दूंगी। मैंने कमर के हाथ से गुड़िया ली। सूरह फलक और सूरह नास की तलावत मेरे मुंह से जारी थी। मैंने गुड़िया को मजबूती से अपने हाथों में पकड़ लिया। चाचू ने आगे बढ़कर लाइटर जलाया और उस गुड़िया को आग लगा दी। गुड़िया के जलने से नाकाबिले बर्दाश्त बदबू उठ रही थी। जैसे जैसे गुड़िया जल रही थी, मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं किसी कैद से आज़ाद हो रही हूँ। मेरे मुंह से कुरान पाक की तलावत अभी भी जारी थी। ये थी वो गुड़िया जिसके ज़रिए मुझ पर जादू किया गया था। शाजी सही कहते थे कि हमारे करीबी लोग ही हम पर जादू करवाते हैं। किसने की ये हरकत? क्या तुम उसे जानती हो? अब्बा जान थाड़े। काश मैं ये ना जानती अब्बा जान। कौन है वो? चाचू और अब्बा जान एक साथ बोले। आप खुद बताना पसंद करेंगी या मैं सबको बताऊं? आखिर आपने ऐसा क्यों किया? मैं रात में आपको उस बूढ़ी जादूगरनी के साथ देख चुकी हूँ, लिहाजा आप ही सबको सच सच बता दें। चची जान, मैंने सलमा चची को मुखातिब किया। सलमा तुम? अम्मी के मुंह से बेख्तियार निकला। अम्मी आप? कमर और महक हक्का बक्का रह गए। सलमा तुमने क्यों किया यह आखिर? चाचू चीखे। नफरत है मुझे इससे, जिसे देखो कनीस कनीस करता है। मेरे बच्चों की तरफ तो किसी का ध्यान जाता ही नहीं। सब डॉक्टरनी साहिबा कहते हुए कनीस के आगे पीछे फिरते हैं। बस इसी जलन और हसद में मैंने ये सब किया। सलमा चच्ची ने पहले नफरत से और फिर बेचारगी से कहा, अम्मी आपको ज़रा एहसास है कि इसकी वजह से हम लोग कितना परेशान थे? आपको ज़रा रहम नहीं आया कनीस पर? मैं हसद में अंधी हो गई थी। मैंने तुम दोनों की मोहब्बत में तो ये सब किया। मोहब्बत? आपको मोहब्बत का पता भी है? आई हेट यू अम्मी, आई हेट यू। कमर चीखा। मुझे नफरत हो रही है अम्मी कि मैं आपकी बेटी हूँ। महक भी बोल उठी और रोते हुए अपने कमरे की तरफ भागती हुई चली गई। इसके साथ ही कमर भी चला गया। कनीज़ मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैं अपने बच्चों की मोहब्बत में अंधी हो गई थी। सलमा चच्ची ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। सलमा तुम मोहब्बत में नहीं, हसद में अंधी हो गई थी। मोहब्बत कभी बुरे काम नहीं करवाती, हसद आदमी से ऐसे घनौने काम करवाता है। तुम अपना सामान बांधो और फौरन इस घर से चलती नजर आओ, वरना मेरा हाथ भी तुम पर उठ सकता है। चाचू तैश में बोले तो सलमा चच्ची रोती हुई अपने कमरे की तरफ चली गई। फजर की नमाज पढ़ने के बाद मैंने कुरान मजीद खोला और सूरह रहमान की तलावत करने लगी। इस वाक़े के 15 दिन गुजर चुके थे। सलमा चच्ची उसी दिन अपने मैके चली गई थी। मेरा मेडिकल का एंट्री टेस्ट अच्छा हुआ था। इस वाक़े के बाद मेरी तबीयत कभी ख़राब नहीं हुई। मैं जो कभी कभी नमाज़ पढ़ती थी, बाकायदगी से नमाज़ पढ़ने को अपनी आदत बना लिया और हर रोज़ फजर के बाद सूरज निकलने तक कुरान पाक की तलावत करना मेरा मामूल बन गया। कमर और महक ने इस वाक़े के बाद कई दफ़ा मुझसे माफ़ी मांगी। मैंने उन्हें बता दिया कि मेरे दिल में किसी के लिए कोई बदगुमानी नहीं है। मैंने इंसानों से तवक्का रखनी ही छोड़ दी है। जब मेरा अल्लाह मेरे साथ है तो सारी दुनिया भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मैं कुरान पाक की तलावत कर रही थी कि चाचू की खुशी से लबरेज चीख सुनाई दी। मैंने कुरान मजीद बंद किया और उसे उठाकर ऊंची जगह पर रखा और कमरे से बाहर निकल आई। आइए डॉक्टरनी साहिबा, आपका एंट्री टेस्ट का रिजल्ट आया है। चाचू हाथ में अखबार लिए मुझे कमरे से निकलता देखकर बोले, क्या हुआ, क्या रिजल्ट आ गया? मैंने धड़कते दिल से पूछा। क्या होगा, अब हमारी आप भी डॉक्टर कहलाएंगी, डॉक्टर कनीज़ मंजूर अहमद। महक ने मुझे गले लगाते हुए जवाब दिया। सच? मैंने बेयकीनी से पूछा। बिल्कुल सच, ये रहा अखबार। चाचू ने अखबार मेरे हाथ में देते हुए कहा तो मैंने जल्दी से अखबार में अपना रोल नंबर ढूंढा। सबसे ऊपर मेरा नाम और रोल नंबर था। इस खुशी में घर में पार्टी होनी चाहिए। चाचू बोले, नहीं चाचू, पार्टी वार्टी नहीं। अच्छा पार्टी नहीं, मगर आज रात का खाना मेरी तरफ से पिज़्ज़ा हट में होगा। चाचू फिर बोले, चाचू आपने वादा किया था ना कि अगर मेरा दाखिला मेडिकल कॉलेज में हो गया तो आप मेरी ये ख्वाहिश पूरी करेंगे।
हाँ हाँ, मुझे अपना वादा याद है, कहो तुम्हें क्या चाहिए, कपड़े, गाड़ी या कुछ और? मुझे सलमा चाची चाहिए। मेरे जवाब के साथ ही घर में सन्नाटा छा गया। थोड़ी देर पहले सब लोग खुश हो रहे थे, अब सबकी हंसी को ब्रेक लग गई। चाचू, सलमा चाची दिल की बहुत अच्छी हैं, बस थोड़ी कमज़ोर साबित हुई, इसलिए शैतान ने उन पर गलबा पा लिया। मैंने उन्हें माफ़ कर दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि बदला लेने से माफ़ करने वाला बेहतर है। आप लोग भी उन्हें माफ़ कर दें और इज़्ज़त के साथ घर ले आएं, प्लीज़ चाचू। अच्छा ठीक है, सोचेंगे। चाचू ने दामन छुड़ाना चाहा। नहीं चाचू, वादा करें। अच्छा वादा। चाचू बोले तो मैंने घूमकर कमर और महक की तरफ देखा। उनकी आंखों में आंसू थे, मगर वो खुशी के आंसू थे। रात को हम सब अब्बा जान की गाड़ी में सवार पिज़्ज़ा हट की जानिब उड़े जा रहे थे, मगर चाचू हमारे साथ नहीं थे। मेरे पूछने पर अब्बू ने बताया कि वो पिज़्ज़ा हट में ही मिलेंगे। पिज़्ज़ा हट में हमारी मेज़ रिजर्व थी। हम सब मेज़ के गिर्द फैली कुर्सियों पर बैठ गए। चाचू कहाँ हैं अब्बू? आता होगा तुम्हारा चाचू। आप कब से यही बात कह रहे हैं, आखिर चाचू गए कहाँ हैं? लो वो आ गए तुम्हारे चाचू। अबू ने दरवाजे की जानिब इशारा करते हुए जवाब दिया तो मैंने घूमकर दरवाजे की तरफ देखा। वहाँ चाचू के साथ सलमा चची भी थीं। वो लोग छोटे छोटे कदम उठाते हुए हमारी जानिब बढ़ रहे थे। सलमा चची को देखकर मैं बेख्तियार कुर्सी से खड़ी हो गई। सलमा चची मेज़ के पास पहुंचकर रुकी और फिर मेरी कुर्सी की तरफ आई और कहने लगी, कनीज़ बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मैं बहुत बुरी हूं ना। सलमा चची ने हाथ जोड़ते हुए कहा। उनकी आंखों से आंसू जारी थे। मैंने जल्दी से उनके हाथ पकड़ और उनको गले लगाया। चची, आप बुरी नहीं हैं, बुरा तो शैतान है जिसने आप पर गलबा पा लिया था, मगर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जिसने आपको उसके चुंगल से रिहाई दिलाई। अल्लाह पाक हम सब की हिफाजत फरमाए। सलमा चची ने ज़ोर से मुझे अपने साथ भींच लिया। अरे भाई, ये चची भतीजी का मेल मिलाप ख़त्म हो गया हो तो कुछ खाने वगैरह के साथ भी इंसाफ किया जाए। चाचू ने हम दोनों को देखते हुए कहा। सच बड़ी ज़ोर की भूख लगी है। हाँ कनीज़ बाजी, पिज़्ज़ा हट की खुशी में तो मैंने दोपहर में भी नहीं खाना खाया था, महक बोल उठी। अब्बू, चाचू ने तो मेरी ख्वाहिश पूरी कर दी, आप भी तो मेरी ये ख्वाहिश पूरी करेंगे ना? क्या चाहिए तुम्हें? तुम्हारी चची तो घर वापस आ गई हैं। चाचू ने मेरी ख्वाहिश पूरी करके मुझ पर बड़ा एहसान किया है, मगर आपको भी मेरी कम से कम एक ख्वाहिश पूरी करनी चाहिए। अच्छा बताओ क्या है? अबू, मैं चाहती हूँ कि हम सब एक साथ उम्रा करने चलें, एक साथ खाना काबा की ज़ियारत करें, एक साथ रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि उसने हमारे घर को दोबारा खुशियों का गहवारा बना दिया। सुभान अल्लाह बेसाख्ता सलमा चची के मुंह से निकला। फिर सब के मुंह से बार बार सुभान अल्लाह के कलिमात निकले। अबू, फिर हम सब चलेंगे ना? इंशाअल्लाह ज़रूर मेरा बेटा, तुम्हारी क्लासेस शुरू होने से पहले ही हम सब खाना काबा में हाज़िरी देंगे। अबू ने आमादगी ज़ाहिर की। थैंक यू अब्बू। मैंने अब्बू का शुक्रिया अदा किया और पिज़्ज़ा के साथ हम सब इंसाफ करने लगे। मेरी आंखों में आंसू झिलमिला रहे थे, मगर ये तशक्कुर के आंसू थे। अल्लाह ताला ने मेरी मुश्किल आसान की और हमारे घर को दोबारा खुशियों का गहवारा बनाया। मैं जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूं कम है। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा किया और पिज़्ज़ा खाने लगी।